साहिबा बानो साहिबा, हम देख रहे हैं पीडीएम इत्तेहादियों में दरारें नजर आ रही हैं, ये एक्सपेक्टेड थी? आपके ख्याल से आगे मजीद बढ़ेंगी? तो जाहिर है, देखिए, कोई मोहब्बत में तो साथ नहीं थे, या आपके लिए या मुल्क के लिए तो साथ नहीं थे। ये तो खाली एक बयानिया बनाया था कि हमने अपनी सियासत की रियासत बचाई है। तो गैर फितरी इत्तेहाद था कि जो कल के जो जानी दुश्मन थे, जो एक दूसरे के ऐसे ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करते थे, रिपीट नहीं करूंगी, कि ये हो जाएगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, वो साथ बाहमी शेर व शक्कर होकर बैठे हुए थे। तो कुछ तो दाल में काला था। अब जब सब चीजें अपने हाथ से कर दी, तो मुझे समझ नहीं आ रही। मैं तो हैरान परेशान हूँ कि मेरे खुदा, मैं बचपन से इन लोगों को देखती नहीं हूँ, मैं इनको हुक्मरान या लीडर समझती नहीं हूँ। ये हमें इतना बेवकूफ समझते रहे हैं, यानी कि ये समझ रहे हैं हमारा ये ऊपर वाला पोर्शन खाली है, या हमारे माथे पे कुछ चौखट लिखा हुआ है। सब कुछ साथ किया इन्होंने। पहले तो पूरे 16 माह सुकून से बैठे रहे, आखिरी दिनों में इनको याद आया कि हमने ये करना था। सीसीआई की मीटिंग जब इन्होंने कहा कि 2 सूबों में निगरान वजीर आला है, नहीं हो सकती, फिर कोई शिक ढूंढ कर लेकर आ गए कि हो सकती है। तो अगर ये 4 माह पहले कर लेते तो ये सारा खड़ाग ना पहनता, कि 4 माह पहले डिसाइड हो जाता और ये आपके दिन ना माइनस हो जाते। अब वही बात है, पंजाब और केपीके, मैं बार बार कहती हूँ कि वो किस मुल्क के सूबे हैं? वो हमारे सूबे ही है ना। मतलब ऐसे कैसे हो सकता है कि कड़वा कड़वा थू थू और मीठा मीठा हप हप, वहां आइन और कानून की ऐसी की तैसी हो गई, गैर कानूनी गैर आईनी वहां पर हुकूमतें कायम है और धड़ल्ले से कायम है। अब तो वो अपने नाम के साथ निगरान वजीर आला भी लगाना ये भी भूल गए हैं, वजीर आला। तो ये तो रास्ता खुद बनाकर देकर आए हैं। जब सदर साहब से इख्तियारात लेके इलेक्शन कमिश्नर को दिए सीसीआई की मीटिंग में, हाँ, कि कोई बच्चे या कुछ चोरी छुपे तो किसी कागज पे साइन नहीं करवाए। और अगर इतना ही इलेक्शन का इनको प्रॉब्लम था तो 11 को असेंबली डिसॉल्व करते, ताकि वो अपनी आईनी मुद्दत पूरी करके 60 दिन के अंदर इलेक्शन होते। आपने 90 दिन भी दे दिए कि 30 दिन में और क्या करना है। और अब जब पता चला कि खेमा आपके हाथ से छिनने वाला है, तो अब आपको जमहूरियत, आइन और कानून सब कुछ याद आ रहा है कि ये होना है। और जी वो अब किया है तो भुगते। राइट। मैं तो पहले ही बोल चुकी हूँ कि हाथ तो अपने काट कर दे दिए इन्होंने, अपने हाथ भी काटे, बाकियों की काट दिए। अब वही बात है कि पुराना चूरन नई पैकिंग में एक दूसरे से दस्तों गरेबा होके, सबसे अच्छा मतलब इनके पास तरीका यही है कि भाई ये एंटी स्टैब्लिशमेंट खेल लो। अब आप एक घर में देख लें, वो छोटा भाई बड़े भाई से कोई बात पूछे बगैर कोई काम नहीं करते, और गुड कॉप बैड कॉप खेल रही है कि तुम एंटी स्टैब्लिशमेंट खेलो, मैं प्रो स्टैब्लिशमेंट खेलता हूँ, मैं तारा हूँ आपका। इधर यहाँ पर वालिद मोहतरम कुछ कह रहे हैं, वो क्या कहते हैं, पिसर कुछ कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी में मैं भी यहाँ। गुड कॉप बैड कॉप शुरू हो गया, इंटरेस्टिंगली। ये बात आपने इंटरेस्टिंग कही। भट्टी साहब का अल्फाज बड़ा मुझे अच्छा लगा कि वो इंडिया कह लें या भारत कह लें, यूएई कह लें या मुत्तहिदा अरब अमारात कह लें, एक ही बात है। एक ही बात है। सो अता काज़मी साहब, थैंक यू सो मच बीइंग ऑन द प्रोग्राम। एक तो क्योंकि हमने जिक्र किया कायद आज़म का भी, जो विजन था ओरिजिनली पाकिस्तान का, कितना डिविएट किया हमने। पिछले साल में क्या हुआ है, और इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं, सदर कह रहे हैं कि मैं तारीख शायद दे दें, एक्सपेक्ट किया जा रहा है इलेक्शन की। दूसरी तरफ से आपस में लड़ाइयाँ हो रही हैं 90 दिन के इलेक्शन में। हाउ डू यू लुक एट द सिचुएशन? देखिए, कितना डेविएट किया मैं उसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा, टू बी ऑनेस्ट। आई डोंट थिंक कि उसको हम एक्सप्लेन कर सकते हैं कि हमारा मकसद क्या था, रियासत क्यों ली गई, क्या किस वजह से। देखें, उसका बुनियादी मकसद तो ये था ना कि वहाँ पे हमारी जो शख्सी आज़ादियाँ थी, बुनियादी मकसद ये था कि फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स थे जो आपके, उनको प्रोटेक्ट करना था। ये केस था आपका कि इस खित्ते के अंदर जो मुसलमान हैं उनके राइट्स प्रोटेक्टेड नहीं है, उनकी शख्सी आज़ादियों के ऊपर कदगन है। तो 75 साल में क्या हमने वो आज़ादियाँ बढ़ाई हैं या आज़ादियाँ कम की हैं, मैं उस डिटेल में नहीं जाता, फिर वो बहुत लंबा हो जाएगा। मेरे ख्याल में सबको पता है, जो देख रहे हैं, हर कोई अपना अपना फैसला खुद कर सकता है। जहाँ तक डेट की बात है, अभी मैं सुन रहा था लोग कह रहे हैं कि जी अबूरी सदर, क्योंकि उनकी मुद्दत पूरी हो गई है, तो अबूरी सदर किस तरह डेट दे सकते हैं। ये वही लोग हैं जिनको एक दफ़ा भी ये ख्याल नहीं आया कि 2 सूबों में जो दस्तूरी बैठे हुए हैं निगरान वजीर आला, वो दस्तूरी हैं और ये अबूरी हैं। मुश्तरका मुफादात कौंसल में जाके उन्होंने दस्तखत भी कर दिए और सब कुछ कर लिया उन 2 वज़ीर आला ने, और एक जो वज़ीर आला की टीम थी, वज़ीर आला साहब की टीम थी, उसको फारिग भी किया गया। 6 महीने के बाद पता चला कि वो तो गैर जानिबदार ही नहीं है। तो वो जो सारा सेटअप, जिस निज़ाम, वो जो जिस तरीके से चल रहा है,
وہ جو مذاق ہو رہا ہے پاکستان کی قوم کے ساتھ، وہاں پہ کسی کو کوئی بری کوئی چیز اس طرح کی نظر نہیں آئی. دیکھیں یہاں پہ پرابلم یہ ہے کہ ہم یہ ساری چیزیں جو جتنے بھی یہ پل تھے نا، یہ ہم نے کراس کر لی، آئین کے، دستور کے، آئینی روایات کے. یہ جو بنیادی چیزیں تھیں جو کسی بھی ریاست کے لیے بڑی فنڈامنٹل ہوتی ہیں، اور انفارچونیٹلی بدقسمتی سے اس میں ہمارے سیاستدانوں کا کلیدی کردار رہا ہے. آپ نے بلاول صاحب کا بھی شارٹ سنایا، وہ جو کہتے ہیں ڈر گیا تو وہ مر گیا. تو وہ جو 2 صوبوں میں تھے تو اس وقت کون مر رہا تھا، اس وقت کون ڈر رہا تھا، اس وقت کس قسم کی قراردادیں آپ لے کے آ رہے تھے قومی اسمبلی میں. اور ہم اس وقت بھی کہہ رہے تھے کہ آپ خدا را اس طرح نہ کریں. اگر آج آپ نے یہ راستہ کھول دیا، آپ 6 مہینے کے لیے روکیں گے، کل چیئرمین تحریک انصاف یا عمران خان آ کے 6 سال کے لیے روکیں گے. آئین کے مطابق چیزوں کو چلائیں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، پرنسپلی میں کہتا ہوں جو بلاول صاحب کا ابھی موقف ہے وہ بالکل درست موقف ہے کہ 90 روز کے اندر انتخاب ہونے چاہیے. لیکن کیا ان کا موقف جو ہے وہ اس منوان وہ یہ چاہتے ہیں، یا پھر وہ ایک میسج دے رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ چلو، یہ ہمارے نو فلائی لسٹ اور یہ احتساب اس طرح کی باتیں نہ کرنا. کس کو میسج دے رہے ہیں؟ وہ میرے خیال میں مسلم لیگ کاف والوں کو میسج دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، ان سے ناراض ہیں وہ. تو وہ ان کو میسج دے رہے ہیں کاف لیگ والوں کو کہ اگر آپ نے ہمارے ساتھ صحیح طرح نہیں چلے تو پھر جو ہے وہ فرزند جو ہیں وہ یہاں سے لشکر لے کے اپنا چلیں گے اور وہ بغاوت کا علم بلند کریں گے. اور دوسری طرف جو والد محترم ہیں وہ انہیں کہہ رہے ہیں میں ہوں نا، میں سنبھال لوں گا. بس یہ ان چیزوں کا آپ نے یہ تھوڑا سا آپ کو ڈیجا وو نہیں لگ رہا جو ابھی ذکر کیا ہے سارا صاحبہ نے بھی؟ جی یہ ڈیجا وو تو دیکھیں میں نے پی ایم ایل این کا فٹ پرنٹ نظر آ رہا ہے اس میں. کاپی رائٹ پہ بات کرنی چاہیے جاوید صاحب کو اس طریقے پہ. نہیں، جاوید عباسی صاحب نے تو دیکھیں انہوں نے تو بڑا پرنسپل بات کی اور اس سے کوئی شخص اختلاف نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، کوئی بھی دیکھیں جو بھی سیاسی جو لوگ ہیں، جو جینون سیاسی لوگ ہیں، ڈیموکریٹک لوگ ہیں، وہ بشک جتنا مرضی ہمیں گلا شکوا ہو کسی سے، ہمارے مسائل کا حل انہی لوگوں کے پاس ہے. یہ جینونلی جو بھی لوگ الیکٹ ہو کے آئیں گے یہی ہمارے مسائل حل کریں گے، کسی اور کے پاس کوئی حل نہیں ہے. تو ہماری تو امیدیں ان سے ہیں، تو اسی لیے ان کے اوپر پھر تنقید بھی کرتے ہیں. سارہ بانو صاحبہ، سندھ میں ہم دوبارہ ایک کریک ڈاؤن کی آوازیں سن رہے ہیں، آپریشن کی بات ہو رہی ہے، بے لاگ احتساب کے بھی نعرے ہیں. کیا ہونے جا رہا ہے آپ کی نظر میں؟ پہلے بھی تھوڑی سی گفتگو ہو رہی تھی، اس پہ ایسے یاد آ گیا کہ جب سیاستدان پاؤ بھر گوشت کے لیے پورے اونٹ کو ذبح کریں گے تو ایسے ہی ہوگا. یہ آپ جاوید صاحب کو کہہ رہی ہیں؟ مطلب سب سیاستدانوں کو بول رہی کہ جو پی ڈی ایم کی جماعتیں تھیں اس وقت، یعنی کہ کیا شوق تھا اس اقتدار میں آنے کا، کیا نیب نے کیا کر لینا تھا. آج تک نیب نے کس کو سزا ملی ہے، اور ای وی ایم کیا ہے. ہم تو ربر کے انگوٹھے لے کے پتہ نہیں سیم کروا رہے تھے. اتنا اسکیم کرتے ای وی ایم سے کیا ہو جاتا. ان 2 کاموں کے لیے انہوں نے آ کے پتہ نہیں کیا کر کے باقی بھی سب کی وہ کر دیا. اور اب بیٹھے ہوئے وہاں پر، یہ میں پہلے بھی بول چکی ہوں، یہ مشتاق یوسفی صاحب کی کتاب کا قطع ہے کہ ہم خیمے میں جس وقت اونٹ آ کے بیٹھ جاتا ہے، کسیانہ ایک کمبا، کسیانہ بلی کمبا ہو جائے، کسیانہ منہ لے کر ہم پھر کسی دوسرا اونٹ تلاش کرتے ہیں جو اس کے کندھے پر بیٹھ کے ہم واپس اپنا خیمہ حاصل کر سکیں. یہ پرانی کہانی ہے. یہ پھر واپس سے ان کو بھی ٹائم مل گیا. یہ سب پری پلان ہے. آپ کیوں نہیں سمجھ رہے کہ ایک یہ کہہ رہے دوسرا یہ کہہ رہے، اس طرح یہ کہہ رہے، ان کو اپنا بیانیہ بنانے کے لیے اور یہ بنانے کے لیے یہ اس طرح کا ماحول چاہیے کہ یہ ایسا بیانیہ بنا سکے. اور جی ہم تو یہ ہم تو یہاں پر کسی کو عوام کا خیال تھا. اور باقی رہی سندھ میں کیا کہہ سکتی ہوں. یہ جو حالات چل رہے ہیں، آپ نے کیا پوچھا تھا، یہ جو پکڑ دکڑ ہو رہی ہے اس کا یا جو سینیریو؟ جی کہاں تک جائے گی یہ؟ کتنا کڑا احتساب ہوگا؟ کس کا ہوا احتساب؟ یہ کوئی بازو مروڑنے کی کوشش نہ ہو، آنکھیں دکھانے کا. بیٹا خیر تمہیں میں بتاتا ہوں، ایسا ہی کچھ لگ رہا ہے مجھے. اللہ کرے کہ ہو جائے. ورنہ یہ چیزیں کس کو نہیں پتا تھی پریا صاحبہ، کس کو نہیں پتا تھی؟ سندھ کی کرپشن بچے کو پتا ہے، یہ سمگلنگ بچے کو پتا ہے. ہماری جو اربوں کی جو گندم ہے وہ چوہے کھا جاتے ہیں. چینی کے گودام بھرے میں، چینی کی شوگر ملیں یہاں پر کس کی ہیں؟ اس چینی کے اوپر کیا جھگڑے اور کیا بھائی کا دشمن ہوا وہ ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں ہمیں نہیں پتا تھی کہ ابھی ان کے جاتے میں کیا کوئی بھی قوم سے. میں سوال کرتی ہوں، میں نے کہا کوئی تو میں نے کہا میں خود ہی کیوں نہ سوال کر لوں کہ یہ سارے قدم سوال عوامی منتخب حکومت میں جو عوام کے نمائندے ہیں انہوں نے کیوں نہیں اٹھائے؟ کیا یہ ان کو نہیں پتا اسمگلنگ کیسے ہوتی ہے؟ ارے بھائی آپ گواہی کا کر دیکھیے.
ہر 10 منٹ کے فاصلے پر آپ سے چیکنگ ہوتی ہے. اب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ شاید کسی بوتل میں ڈال کر تیل ہم لے کر آتے ہیں یا چینی پڑیوں میں ڈال کر لے کے جاتے ہیں. خدا کے لیے بس کر دیں. میں کون سا یا کوئی عوام بیچاری میں کسی کو کچھ کہنا, لیکن کوئی ایسی چیز ہو جس کو ہمیں سمجھ آئے. رائٹ. اور یہاں پر بھی کسی الیکشن کا وہی چورن, وہی بیانیاں, حیدرآباد کا پانی, اور یہیں پر پانی میں کہا تھا کہ ہمیں تو کراچی کو شباب اسپیڈ کی ضرورت ہے. ہم سب ایک پیج پر, پوری دنیا ایک پیج پر ہے, اور اب ہمارے مسئلے حل ہوں گے. یہ کون پاگل ہے وہ بیچاری بھوک اور بجلی کے بلوں اس سے ستائی عوام کو کہ وہ 2 گھڑی دیکھنے کے لیے آ گئی. میں آپ کو سچ بتا رہی ہوں کہ چلو کوئی پانی پوچھ لے گا یا روٹی پوچھ لے گا. کیسی باتیں کر رہے ہیں. رائٹ. ہو گئی کس کشتی میں سوار ہونا ہے, کس کشتی میں سوار کروانا ہے, مال غنیمت کا حصہ کیسے بٹنا ہے. جھگڑا تو اسی پر ہی ہوتا ہے. یہ تو بس ایسے ہی ہے. آپ اور ہمارا وہ کہ میں بھی ٹی وی پر آ کے اپنا شوق پورا کر لوں بولنے کا, آپ کا بھی پروگرام چلا چلے. یہ سب کچھ سیٹ ہوا ہوا ایک شطرنج ہے